نام سے جو بڑا بان نہایت رحم والا ہے. یہ ہے تیرے پروردگار کی اس مہربانی کا ذکر جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کی تھی. جب کہ اس نے اپنے رب سے چپکے چپکے دعا کی تھی. میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور سر بڑھاپے کی وجہ سے بھڑک اٹھا ہے, لیکن میں کبھی بھی تجھ سے دعا کر کے محروم نہیں رہا. مجھے اپنے مرنے کے بعد اپنے قرابت والوں کا ڈر ہے. میری بیوی بھی بانجھ ہے.